السلام علیکم جی، ویلکم کرتا ہوں آپ کو مرتضیٰ گارڈن چینل پہ۔ آج جس موضوع پر میں بات کروں گا، آج میں بتاؤں گا آپ کو لیمن کے بارے میں۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں، موسم چینج ہونے کے ساتھ ساتھ لیمن ایک ایسا پودا ہے جس کی کیئر کرنا ضروری ہوتی ہے۔ کافی لوگوں کا یہ کمنٹس ہوتے ہیں کہ آپ جو ہیں یہ لیمن کے بارے میں ہمیں ضرور گائیڈ کریں، بتائیں مرتضیٰ صاحب۔ میں نے پہلے بھی پروگرام لیمن کے اوپر کیا تھا، تو میں نے آپ کو گائیڈ کیا تھا کہ انشاءاللہ آگے بھی آنے والے وقت میں ساتھ ساتھ آپ کو گائیڈ کرتا رہوں گا، ٹھیک ہے؟ تو ابھی آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ ابھی اس کے جو لیمن کے جتنے بھی یہ آپ کو نظر پھول آ رہے ہیں، اگر آپ ان کو کنٹرول، اب آپ نے کرنا ہے واٹرنگ کے اوپر، ٹھیک ہے؟ واٹرنگ بالکل بھی لیمن کے پودے کو آپ نے نہیں دینی۔ اگر آپ اس کو ہرا بھرا اور زیادہ سے زیادہ اس کو لیمن لگے، لیمن کے اندر رس بھی زیادہ بھرا جائے اور جو اس کا سائز ہے وہ بھی پورا ہو، اور لیمن جو ہے وہ گچھوں کی صورت میں اگر اس کو لگے، تو واٹرنگ پر کنٹرول کرنا ہے۔ جو میں اس پروگرام کے اندر بتاؤں گا سیم آپ نے بھی ویسا ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ابھی بارش کی وجہ سے کافی اس کے اندر جو واٹرنگ جو ہے وہ سٹور ہو گئی تھی، تو اس کے ساتھ ایک نیچے جنگلی بھی ہوتی ہے جو کہ آپ نے اتارنی ہوتی ہے۔ یہ والا جو ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہے گرافٹنگ کا، ٹھیک ہے؟ یہاں اس کے ساتھ یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ والی جو برانچ ہے، دیکھ لینا اس کے ساتھ پھول ہے، یہ جنگلی نہیں ہے۔ یہ والا جو نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ والا، یہ میں نے اتاری ہے، یہ ہے جنگلی، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ نے اتارنا ہے، خاص خیال رکھنا ہے لیمن کا۔ اس کے علاوہ میں آپ کو دوسرے بھی جو لیمن کے تین چار پودے ہیں وہ بھی میں چیک کروا دوں گا۔ آپ نے اس کو ایک تو ہلکی مقدار میں رکھ کے ڈائسین یا لیمڈا سپرے اس کو کرنی ہے، لیکن کرنی ہے بالکل ہلکی، ٹھیک ہے؟ زیادہ تیز رکھ کے نہیں کرنی، زمین میں بھی کرنی ہے گوڈی کر کے، اور اس کے ہلکے ہلکے سے اوپر بھی کرنی ہے۔ اس کے بعد واٹرنگ کا فل کنٹرول رکھنا ہے، فل آؤٹ ڈور رکھنا ہے۔ تو اوپر لیمن کے پودے کو بہترین جو اس کو لیمن لگیں گے تو آپ کو بھی لیمن کا پودا رکھنے کا مزہ آئے گا۔ پوٹس جو ہے آپ نے اس کو لگانا ہے 18 انچ 16 انچ، اسے چھوٹے پوٹس کے اندر بالکل نہ رکھیں، کیونکہ اس کی سپیس، اس کی خوراک پوری نہیں ہوتی۔ اسی وجہ سے یہ آپ کے گھر میں جو لیمن کا پودا ہے اس کو کم لگتے ہیں لیمن۔ تو اب میں آپ کو دوسرے پودے کے پاس لے کے جاتا ہوں، یہ لیمن کا دوسرا پودا ہے، اس کو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ 16 انچ پوٹس کے اندر ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو بھی یہ آپ چیک کر سکتے ہیں کتنے یہ پھولوں سے بھر رہا ہے۔ اگر اس کو کنٹرول یہ دیکھیں، شہد کی مکھی بھی اب اس کے اوپر آ چکی ہے۔ اس کی یہ اتنی اچھی چیز ہوتی ہے کہ وہ بھی اس کی خوشبو لے رہی ہے۔ تو آپ کو بتاؤں، آپ نے طریقہ یہی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ادھر چلیں، تو جی وہ لڑکا ایک چھوٹا سا بھاگ کے آگے آ رہا تھا، اس کو میں نے منع کیا کہ ادھر جاؤ۔ اچھا، تو ایک یہ پودا ہے لیمن کا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے اگر آپ کنٹرول کریں گے تو لیمن کے پودے کو آپ گھر میں بہترین رکھ سکتے ہیں۔ کافی لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں بھی لیمن لگے، ٹھیک ہے؟ تو آپ اسی طریقے سے اگر کرتے ہیں تو بہترین رزلٹ بھی آئے گا، کوالٹی بھی آئے گی، اور ایک مہینے میں 2 دفعہ گوڈی کریں، 2 دفعہ سپرے کریں۔ کوشش کریں اگر آپ کو وہ ڈائسین کا سپرے مل جائے تو وہ زیادہ بیسٹ ہے، ٹھیک ہے؟ مزید بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹس کریں گے، تو ان کے مطابق میں آپ کو جواب دوں گا۔ آج کا میرا اتنا ہی پروگرام ہے، ملوں گا کسی اگلے پروگرام کے ساتھ۔ تب تک اللہ نگہبان۔